बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। खरूज की किताब उसका 34 बाब। शहादत की नई लोहें। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि अपने लिए पहले लोहों की तरह 2 लोहे पत्थर की तराश, तो मैं उन पर वो कलाम लिखूंगा जो पहले लोहों पर था, जिन्हें तूने तोड़ दिया। और सुबह के लिए तैयार हो जा और कोहे सीना पर सुबह को चढ़ और वहां पर मेरे आगे पहाड़ की चोटी पर ठहरा रहे। और तेरे साथ कोई और ऊपर ना चढ़े और ना सारे पहाड़ में कोई नजर ना आए, यहाँ तक कि कोई भेड़ बकरी या गाय बैल उसके सामने चरने ना पाए। तब उसने पहली लोहों के मुताबिक पत्थर की 2 लोहें तराशी, और जैसा खुदावंद ने उसे फरमाया था, मूसा सुबह सवेरे उठकर दोनों पत्थर की लोहें अपने साथ लेकर कोहे सीना पर चढ़ा। तब खुदावंद बादल में नीचे उतरा तो मूसा उसके पास वहां खड़ा हुआ और उसने नाम से पुकारा, खुदावंद। और खुदावंद उसके आगे से गुजरा। और खुदावंद ने पुकारा, खुदावंद खुदाए रहीम व मेहरबान, बड़े तहम्मुल वाला, बड़े रहमतों और वफादारी वाला, हजारों पर मेहरबानी करने वाला, बदी और खता और गुनाह का बख्शने वाला, कोई खताकार उसके सामने बरी ना होगा। वो बाप दादा के गुनाह का बदला लड़कों को और लड़कों के लड़कों को 3री और 4थी पुश्त तक देता है। तब मूसा ने जल्दी की और जमीन पर गिरकर सजदा किया और कहा, ऐ खुदावंद, अगर मैं तेरी नजर में मकबूल हूँ तो खुदावंद हमारे बीच में चले, क्योंकि ये लोग सख्त गर्दन हैं, और हमारे गुनाह और खताएं माफ कर और हमें अपनी मरास बना। उसने कहा, देख, मैं तेरे सब लोगों के आगे अहद करता हूँ, मैं ऐसे मौजज़े करूँगा कि सारी दुनिया में किसी कौम में वैसे कभी नहीं किए गए, और तमाम कौमें जिनके दरमियान तू है खुदावंद का काम देखेंगी, क्योंकि हैबत अंगेज वो काम है जो मैं तेरे लिए करूँगा। जो कुछ आज के दिन मैं तुझे हुक्म देता हूँ उसे बजा ला। देख, मैं तेरे सामने से अमोरियों और कनानियों और हौतियों और फर्जियों और हौवियों और यबूसियों को निकाल दूंगा। पास तो खबरदार रह कि उस मुल्क के बशिंदों के साथ जिसकी तरफ तू जाता है अहद मत बांधना, ताकि वो तुम्हारे दरमियान फंदा ना हो, बल्कि उनकी कुर्बान गाहों को ढा दे, उनके सतूनों को तोड़, उनके खंभों को काट डाल। तू किसी दूसरे खुदा को सजदा ना करना, इसलिए कि खुदावंद जिसका नाम गयूर है वो गयूर खुदा है। खबरदार उस मुल्क के बशिंदों के साथ अहद ना बांधना, क्योंकि जब वो अपने मबूदों की पैरवाई में बदकारी करते और अपने मबूदों के लिए कुर्बानी करते हैं तो तुझे बुलाएं और तू उनकी कुर्बानी में से खाए, और तू उनकी बेटियां अपने बेटों के लिए और उनकी बेटियां अपने मबूदों की पैरवाई में बदकारी करें, और तेरे बेटों से अपने मबूदों की पैरवाई में बदकारी करवाएं। तू अपने लिए ढाले हुए मबूद ना बनाना, और तू फितर की ईद किया करना, जैसा कि मैंने तुझे हुक्म दिया। अबैब महीने के मुकर्रर वक़्त पर तू 6 दिन फितर खाना, क्योंकि अबैब के महीने में तू मुल्क मिस्र से निकला। सब जो
رحم کو کھولے میرا ہے، اور مویشی میں سے گائے اور بھیڑ کے سب پہلے نر میرے ہیں، اور گدھے کے پہلے بچے کا فدیہ تو ایک برہ دینا، اور اگر اس کا فدیہ نہ دے تو اسے مار ڈالنا۔ تو اپنے سب پلوٹے بیٹوں کا فدیہ دینا، اور تم میرے سامنے خالی ہاتھ حاضر نہ ہونا۔ 6 دن تو اپنا کاروبار کر، اور 7ویں دن میں آرام کر، اور ہل جوتنے اور فصل کاٹنے سے باز رہ، اور ہفتوں کی عید، گیہوں کے پہلے پھل کاٹنے کے وقت، اور برس کے آخر میں غلہ جمع کرنے کی عید منا۔ سال میں 3 مرتبہ تیرے سب مرد خداوند اسرائیل کے خدا کے سامنے حاضر ہوں، اور میں قوموں کو تیرے آگے سے باہر نکال لوں گا، اور تیری حدود وسیع کروں گا۔ اور جب تو سال میں 3 دفعہ اپنے خداوند خدا کے سامنے حاضر ہونے کے لیے جائے گا، تو کوئی شخص تیری زمین کا لالچ نہ کرے گا۔ تو میرے ذبیحہ کا خون خمیر کے ساتھ نہ گزارنا، اور عید فصح کے ذبیحہ سے صبح تک کچھ باقی نہ رکھنا۔ تو اپنی زمین کے پھلوں کا پہلا پھل خداوند اپنے خدا کے گھر میں لانا، اور حلوان کو اس کی ماں کے دودھ میں مت پکانا۔ اور خداوند نے موسیٰ کو فرمایا کہ ان باتوں کو تو اپنے لیے لکھ، کیونکہ ان کے موافق میں نے تیرے اور اسرائیل کے ساتھ عہد باندھا ہے۔ اور موسیٰ خداوند کے پاس 40 دن اور 40 رات رہا، نہ روٹی کھائی اور نہ پانی پیا، اور اس نے عہد کا کلام یعنی 10 احکام وہ لوحوں پر لکھے۔ اور ایسا ہوا کہ جب موسیٰ کوہ سینا سے نیچے اترا، اور شہادت کی لوحیں پہاڑ سے اترتے وقت موسیٰ کے ہاتھ میں تھی، تو موسیٰ نہیں جانتا تھا کہ خداوند کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے اس کا چہرہ چمکدار ہو گیا ہے۔ اور ہارون اور سب بنی اسرائیل نے موسیٰ کی طرف نگاہ کی، اور دیکھو اس کے چہرہ کی جلد چمکتی تھی۔ تب وہ اس کے نزدیک آنے سے ڈرے۔ تب موسیٰ نے انہیں بلایا، تو ہارون اور جماعت کے سب سردار اس کے پاس واپس آئے۔ تب موسیٰ ان سے باتیں کرنے لگا۔ بعد اس کے کہ تمام بنی اسرائیل اس کے نزدیک آئے، تو اس نے انہیں ان سب باتوں کا حکم دیا جو خداوند نے کوہ سینا پر اسے فرمائی تھیں۔ اور جب موسیٰ ان کے ساتھ باتیں کرنے سے فارغ ہوا، تو اس نے اپنے منہ پر نقاب ڈالا۔ اور جب موسیٰ خداوند کے سامنے بات کرنے کے لیے اندر جاتا تھا، تو نقاب اٹھاتا تھا جب تک کہ باہر نہ آتا، اور جو کچھ حکم ہوتا بنی اسرائیل سے کہتا تھا، اور بنی اسرائیل دیکھتے تھے کہ موسیٰ کے چہرہ کی جلد چمکتی ہے۔ تب اس نے نقاب اپنے منہ پر ڈالا جب تک کہ وہ خداوند کے سامنے باتیں کرنے کے لیے اندر داخل نہ ہوا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ خروج کی کتاب اس کا 34 باب کی 33 آیت میں لکھا ہے، خداوند نے کوہ سینا پر اسے فرمائی تھی، اور جب موسیٰ ان کے ساتھ باتیں کرنے سے فارغ ہوا، تو اس نے اپنے منہ پر نقاب ڈالا۔ 34 باب کی 33 ہے، اپنے منہ پر نقاب ڈالا۔ مقدس پولس بیان کرتا ہے
کہ یہ نقاب یہودیوں کے اس اندھا پن کی علامت ہے جس کے سبب سے انہوں نے موعود مسیح کو نہیں پہچانا۔ موسیٰ اور انبیاء کی تضعیف کے روحانی معنی اب تک یہودیوں سے پوشیدہ رہتے ہیں۔ دوسرا کرنتھیوں اس کا 3 باب 7 تا 18 آیت میں لکھا ہے۔ آمین۔